بسم الله الرحمن الرحيم تمام تعریفیں اس کریم رب کی جو وحدہ لا شریک ہے جس کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اور لاکھ لاکھ شکر ہے اس کریم رب کا جس نے ہمیں مسلمان گھر کے اندر آنکھ کھولنے کی سعادت بخشی ہے اور کروڑہا درود و سلام کریمہ کا علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات پر جن کو رب تعالی نے خاتم النبیین بنا کر دنیا کے اندر بھیجا ہے کروڑہا درود و سلام کریمہ کا علیہ الصلوۃ والسلام کی آل پر اور آپ کے سارے اصحاب پر جن کو رب تعالی نے رضی اللہ عنہ و رضوا عنہ کے لقب کے ساتھ نوازا ہے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ محمد طلح افیشل کے پیارے پیارے بھائیوں اور بہن ہم امید کرتے ہیں آپ سب حضرات خیریت کے ساتھ ہوں گے اللہ پاک آپ کو خیر و عافیت کے ساتھ رکھے اللہ پاک آپ کو دین دنیا کی بھلائیاں عطا فرمائے اللہ پاک اپنی ذات کے علاوہ آپ کو کسی کا محتاج نہ فرمائے پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں آج جس موضوع پہ ہم بات کرنا چاہتے ہیں وہ کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کا ایک بہت ہی پیارا معجزہ ہے سانپ کا انڈا اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ایک پیارے صحابی بہت ہی پیارا معجزہ ہے اللہ سن کر آپ کا ایمان تازہ ہو جائے گا موضوع کی طرف جانے سے پہلے آپ سے اسبی مبول آدمانہ گزارش ہے کہ ہمارے چینل محمد طلح افیشل کو سبسکرائب کر لیں گھنٹی والے بٹن کو دبا دیں تاکہ ہر آنے والی اسلامی معلومات ویڈیو آپ کو مل سکے جزاک اللہ پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں روایت کے اندر آتا ہے حدیث پاک کا مفہوم ہے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کے بہت ہی پیارے صحابی حضرت حبیب رضی اللہ تعالی عنہ کسی جنگل کے اندر جا رہے تھے کہ آپ کا پاؤں مبارک سانپ کے انڈے کے اوپر پڑ جاتا ہے اور اس کی زہر کے اثر کی وجہ سے آپ کی نظر جاتی رہتی ہے تو آپ کے والدین بڑے پریشان ہوتے ہیں آپ کے والد محترم کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی برگاہ کے اندر آ کے سارا قصہ سارا واقعہ بیان کرتے ہیں تو میرے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام اپنا لحافے دان نکال کر اس پیارے صحابی رضی اللہ تعالی عنہ کی آنکھوں مبارک کے اوپر لگاتے ہیں اور کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی لعاب دان کی برکت تھی کہ آپ کی نظر واپس آ جاتی ہے راوی بیان کرتے ہیں کہ حضرت حبیب رضی اللہ تعالی عنہ کی عمر 80 سال کی ہو گئی تھی آپ کی آنکھیں بالکل سفید تھیں لیکن آپ کی نظر اتنی تیز تھی کہ 80 سال کی عمر کے اندر بھی آپ سوئی کے اندر دھاگا ڈال لیتے تھے کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ لعاب دان کا اثر تھا اس کی برکت تھی کہ 80 سال کی عمر کے اندر بھی اس صحابی رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نظر اتنی تیز تھی پیارے پیارے بھائیوں اور بہنوں ہمیں کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت پر رب تعالی عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اللہ پاک ہمارا حامی و ناصر ہو اللہ پاک ہمیں عشق رسول عطا فرمائے آمین